بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ لاہور کا علاقہ لکشمی چوک سے نرد ایک علاقہ ہے جو کسی دور میں فلم انڈسٹری کے بستروں کے حوالے سے بڑا معروف تھا اس کو رائے پار کہتے ہیں یہاں پہ کسی دور میں بڑے بڑے اداکار اداکارائیں فلم ڈسٹریبیوٹر اور بہت بڑی تعداد میں فلم انڈسٹری سے وابستہ لوگوں کا ایک رش لگا رہتا تھا اور اس کے ساتھ ان فنکاروں کو دیکھنے کے لیے ان کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے ہزاروں کی تعداد میں لوگ بھی یہاں پہ آیا کرتے تھے اور چونکہ یہ صرف رائل پارک فلم انڈسٹری کا مرکز کے علاوہ یہ ساتھ اس کے لکشمی چوک ہے وہ سنیما مارکیٹ بھی ہے کسی دور میں یہاں پہ درجنوں سنیما ہوا کرتے تھے اب وہ یہ رائل پارک ہے یہ پرنٹنگ چھپائی کا مرکز بن چکا ہے وہ لاہور کا سب سے بڑا چھپائی کا مرکز ہے یہاں پہ چھپائی سے وابستہ ہر چیز سیاہی ہو یا مشین سے مشین کا جو سامان ہے پرنٹنگ مشین کا سامان ہے دیگر چھپائی سے وابستہ ہر چیز یہاں پہ ملتی ہے لیکن ایک چیز یہاں پہ ایک یادگار آج بھی موجود ہے وہ ہے یاسین کا ہوٹل یہ سری پائے کی ایک معروف دکان ہے 1950 جس طرح بورڈ میں بھی دیکھ رہے ہیں یہ 1950 میں یہ دکان اس طرح موجود تھی اور آج بھی موجود ہے اگرچہ فلم انڈسٹری سے وابستہ بہت ساری نشانیاں کا تقریباً ساری نشانیاں یہاں سے مٹ چکی ہیں اب ایک آدھی نشانیوں میں سے ایک ہے یاسین کا ہوٹل بھی موجود ہے یہ سری بائی کا ہوٹل ہے اچھا جی یہ جو پائے کی دکان ہے یہ بڑی تاریخی ہے بورڈ بھی لگا ہوا ہے یہ 1950 کی ہے تو کون کون اگر بیٹھتا رہا آپ کے خیر آپ کی عمر بھی 50 سال نہیں ہوگی ابھی تو سب سے پہلے ہمارے دادا ہی بیٹھتے تھے یاسین صاحب اس کے بعد ہمارے والد صاحب چوری محمد دینا صاحب اس کے بعد میں بیٹھا ہوں یہاں پر آپ کے بڑے کوئی واقعات بتاتے ہوں گے یا آپ نے کچھ دیکھا یہاں پہ بڑے بڑے سردار اور رونقے اور دفاتر بڑی بڑے نام ستارے یہاں پر آتے ہیں ناشتہ یہاں پہ بھی آتے ہیں ابھی سید نور آتے ہیں سید نور صاحب آتے ہیں حسین طارق صاحب آتے ہیں کافی پرانے پرانے جتنے بھی جو ہے وہ آتے ہیں ناشتہ کرنے کے لیے ابھی بھی نواز شریف ہونے کی وجہ سے ناشتہ ان کا جاتا رہا کچھ سالوں میں آپ نے کوئی دلچسپ واقعہ دیکھا فنکار آئے لوگ رش لگ گیا یا جس طرح لوگ فنکار آئے دیکھنے کے لیے یہاں پہ بھی آتے رہے پہلے آتے تھے تو لوگ جو ہے کھانا ان کو کھانے کم دیتے وہ کم جانا کرتے تھے تو وہ پھر آؤٹ سائڈ پہ انہوں نے منگوانا شروع کرتے کال جو کرے کھانے وقت چاند آتا تھا سارے جتنے بھی ایکٹر تھے وہ آتے تھے وہ یہ جب آتے تھے تو سارے کہتے تھے جب انہوں نے ناشتے کو نہیں آنا لوگ ان کے پاس بیٹھ گئے رش لگ جاتا تھا اچھا مجھے یہ کوشچن بتائیں کہ یہ ایک تو آپ کا یہ 50 سال کا 1950 کی ہوئی اس کے علاوہ کوئی اور پرانی نشانی ہے یہاں پہ جو 40-50 سال پرانی ہو یہ پلیز تین دوست دوست اکٹھے جب ہندوستان پاکستان زیادہ ہوا تو وہاں سے اکٹھے آئے تھے تینوں دوستوں نے پہلے اکٹھے کام شروع کیا ایک ساتھ عمر بٹ صاحب ہیں پوتے ہوئے ہیں وہ بھی دودھ کی دکان تھی ایک ساتھ حلوا پوری کی دکان ہے وہ بھی پوتے اکٹھے تھے یہ پہلے سارے یہ نشانی سمجھنے کے لکشمی چوک پر کسی جگہ بھی پوچھے ہیں یاسین ہوگا تو آپ کو بتائے گا کہ سب سے پرانی دکان ہے صرف لاہور کی سب سے پرانی دکان ناشتے کی ہے اور کوئی پرانی دکان یادگار تو بس اب میرا نام ہی رہ گئی ہے اچھا جی یہ یاسین ہے سری پر یہ لاہور کی لکشمی چوک کا یہ رائل پارک رائل پارک کا یہ وہ ایک ایریا ہے کہ جو مرحل اس کے علاوہ کوئی یہاں پہ اور یہ ہمارا تو ہے بھی 50 سال پر بس ہو گیا
लेकिन ये जो अच्छे की दुकान है ये यासीन सिनेफाइल की दुकान है, मेरा ख्याल है इतना पुराना और यहाँ तो कोई रोशन नहीं है, कोई पायल वगैरह की दुकान नहीं है। और जिस तरह ये बता भी रहे हैं कि तीन दोस्त थोड़ी अच्छी की दुकान सिर्फ